बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। माह ज़िलहज का आगाज़ हो चुका है। ये माह मुबारक गिनती के एतबार से 12वां महीना है और नहायत अज़मत वाला और नहायत बरकत वाला महीना है। इस माह मुबारक में अज़ीम इबादत अदा की जाती हैं। हज की इबादत है, क़ुरबानी की इबादत है, वो इसी मुबारक महीने के अंदर अदा की जाती है। नबी करीम अलैहिस्सलातु व तस्लीम के फ़रामीन मुबारका मुक़द्दसा से ये बात मालूम होती है कि ख़ास कर इस महीने के जो पहले 10 दिन हैं और 10 रातें ये नहायत अहमियत की हामिल हैं और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इन दिनों में और इन रातों में ख़ास इबादत का एहतमाम करने की ताकीद फ़रमाई है। चुनांचे एक हदीस में अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि मा मिन अय्यामिल अमल सालिह फ़ीहा अहब्बु इलल्लाहि मिन हाज़िहिल अय्याम, कि इन अय्याम में जो इबादत की जाती हैं, नेक आमाल किए जाते हैं, बाकी दिनों की निस्बत अल्लाह जल्ल शानुहु को वो नेक आमाल बहुत ज़्यादा महबूब हैं। और एक दूसरे मौके पे अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि ये नहायत अज़मत वाले दिन हैं, लिहाजा इन अय्याम में तुम अल्लाह की तस्बीह, अल्लाह की तकबीर और तहलील यानी ला इलाहा इल्लल्लाह इसको कसरत के साथ पढ़ने का एहतमाम करो। एक हदीस और भी सिमात फरमा लीजिए, फिर मैं मज़ीद थोड़ी सी इसकी वजाहत आपके सामने और भी अर्ज़ कर देता हूँ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि सियामु यौमी अरफ़ा इन्नी अहतसिबु अलल्लाह अन यकून सनत अल्लती अन युकफ़िर सनत अल्लती क़ब्लहु व सनत अल्लती बादा, कि जो यौम अरफ़ा यानी 9 ज़िलहज का जो रोज़ा है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि मैं अल्लाह से उम्मीद रखता हूँ कि ये एक रोज़ा 9 ज़िलहज का एक साल जो पहले गुज़र चुका है और एक साल जो आने वाला है उसमें जो इंसान से गुनाह सरज़द हो जाते हैं उसका कफ़ारा बन सकता है। मैं अल्लाह से ये उम्मीद रखता हूँ। ये 3 रिवायात मैंने आपके सामने बयान की हैं, जिसमें से एक हदीस में फ़रमाया कि सबसे ज़्यादा महबूब आमाल अल्लाह को इन दिनों में है। दूसरी हदीस में ये बयान फ़रमाया कि तस्बीह, तहलील और तहमीद, तकबीर जो है उसकी कसरत की जाए। और तीसरा अमल ये बयान फ़रमाया कि ख़ास कर 9 ज़िलहज का। वैसे तो और भी अहादीस हैं जिनसे हमें ये बात मालूम होती है कि यकम ज़िलहज से लेकर 9 ज़िलहज के रोज़ा तक रोज़ा रखना जो है ये एक मसनून अमल है और रातें जो हैं इन रातों में इबादत करना ये भी मसनून अमल है। अब इबादत का तरीक़ा क्या होना चाहिए? शरीयत ने इस हवाले से हमें किसी ख़ास अमल का पाबंद नहीं किया, सिवाय उन अमाल के जो अल्लाह जल्ल शानुहु ने या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद बयान फरमा दिए, जैसे रमज़ान का रोज़ा, क़ुरबानी के अय्याम में क़ुरबानी करना या ज़कात अदा करना या और दूसरे तीसरे अमाल। लेकिन जिन रातों की फ़जीलतें बयान की गई हैं या जिन दिनों की फ़जीलतें बयान की गई हैं उसमें अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मखसूस करके कोई तरीक़ा अमल का बयान नहीं फ़रमाया। बस इतना बयान फ़रमाया कि तस्बीह करो, तहलील करो और तकबीर जो है वो कसरत से करो। और जो अल्फाज रिवायात से मालूम होते हैं वो सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर, और एक जो तकबीर तशरीक़ है अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। तो पहली बात तो ये है कि हमें इन अय्याम को ज़ाया नहीं करना चाहिए, वक्त को बिल्कुल ज़ाया नहीं करना चाहिए। इन अय्याम में जितना हो सकता है अल्लाह जल्ल शानुहु की हमें इबादत करनी चाहिए और नेक आमाल की कोशिश करनी चाहिए। अब वो नेक आमाल चाहे कुरान करीम की तिलावत की सूरत में हो, चाहे नवाफिल की सूरत में हो, चाहे ज़िक्र व अज़कार की सूरत में हो, सुबहानल्लाह पढ़ लिया जाए, अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ लिया जाए, अल्लाहु अकबर पढ़ लिया जाए, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ लिया जाए, दुरूद शरीफ पढ़ लिया जाए, जो भी अमल आसानी और सहूलत से इंसान कर सकता है उसको कर लेना चाहिए। उसूली तौर पे तो बेहतर यही है, जिन लोगों को अल्लाह पाक ने हिम्मत दी है, जिन लोगों को ताकत दी है, जिन लोगों को इस्तिताअत है, अगर वो रात का अक्सर हिस्सा जाग कर और अल्लाह की इबादत कर सकते हैं तो ये तो नूरुन अला नूर है और बहुत बेहतर है। नहीं तो कम अज़ कम वैसे तो पूरा साल और ख़ास कर
ان ایام میں اور ان راتوں میں اور بالخصوص رمضان المبارک میں خاص کر ان اعمال کا اہتمام اگر کر لیا جائے تو انشاءاللہ یہ اعمال ہمارے فضیلت سے خالی نہیں ہوں گے، اور یہ راتیں بھی ہماری فضیلت سے خالی نہیں ہوں گی۔ مغرب کی نماز جماعت کے ساتھ اہتمام، اور اس کے بعد سنت اور نوافل کا اہتمام، تھوڑا بہت ذکر اذکار اور جو اپنے معمولات ہوتے ہیں ان کا اہتمام، عشاء کی نماز با جماعت پڑھنے کا اہتمام، اس کے بعد سنن نوافل کا اہتمام، اور تلاوت اگر ہو سکتی ہے، کچھ تسبیحات اگر ہو سکتی ہیں ان کا اہتمام، اور پھر فجر کی نماز با جماعت کا اہتمام، کیونکہ اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی وسلم کا فرمان عالی شان ہے کہ جو شخص عشاء کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھ لے اس کو وہ ایسا ہے گویا کہ آدھی رات اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے کا ثواب اس کے نامہ اعمال میں لکھ دیا جاتا ہے، اور جو شخص فجر کی نماز بھی پھر جماعت کے ساتھ پڑھ لیتا ہے تو پھر اس کے لیے پوری رات عبادت کا ثواب اس کے نامہ اعمال میں لکھ دیا جاتا ہے۔ تو اگر کم از کم عشاء اور فجر کی نماز با جماعت کا اہتمام خاص کر ان دنوں میں، ان ایام میں، ویسے تو پورا سال اور پوری زندگی کرنا چاہیے لیکن بالخصوص ان ایام میں اگر ان اعمال کا اہتمام کر لیا جائے تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ یہ جو 10 راتیں ہیں اور یہ جو 10 دن ہیں یہ انشاءاللہ یہ فضیلت سے خالی نہیں ہوں گے، اور اللہ جل شانہ کی طرف سے جو نیک اعمال، جو پسندیدہ نیک اعمال ہیں ان کا اللہ جل شانہ کی طرف سے اجر اور ثواب بھی میسر ہوگا۔ دوسرا بڑا عمل جو ان ایام میں کیا جائے گا وہ یہ ہے کہ 9 ذی الحج یعنی عید سے ایک دن پہلے، ہمارے ہاں جس دن 9 ذی الحج ہوگی وہی ہمارے لیے یوم عرفہ ہوگا، کیونکہ اختلاف مطالع کا اعتبار ہے۔ اگر سعودی عرب میں 9 ذی الحج جو ہے وہ ایک دن پہلے ہے تو ہمارے ہاں وہ 9 ذی الحج ایک دن بعد ہوگا۔ اس حوالے سے کچھ سالوں سے کنفیوژن پیدا کی جاتی ہے کہ جی یوم عرفہ تو وہی ہے جس دن وقوف عرفہ ہوگا، تو وہ یوم عرفہ وقوف عرفہ وہاں کے لیے ہے، ہمارے ہاں جس دن 9 ذی الحجہ ہوگا اسی دن جو ہے وہ ہمارے لیے وہ عرفہ کا دن ہوگا، اور اسی دن کا روزے کی جو فضیلت ابھی میں نے آپ کے سامنے ذکر کی وہی ہمارے لیے انشاءاللہ وہ فضیلت ہوگی، کیونکہ جس طرح ہم باقی عبادات اور باقی نمازیں اختلاف مطالع کا اعتبار کرتے ہوئے پڑھتے ہیں، عید ہم مناتے ہیں ایک دن کے بعد مناتے ہیں، اور دوسرے تیسرے معاملات ہیں وہ ہمارے ان کے بعد میں ہوتے ہیں، تو اس لیے اس معاملے کے اندر بھی کسی قسم کی کوئی کنفیوژن کا شکار ہونے کی شکار ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو جو عمل کیا جائے گا وہ یہ کیا جائے گا کہ 9 ذی الحجہ کی فجر کی نماز سے لے کر 13 ذی الحجہ کی عصر کی نماز تک ہر فرض نماز کے بعد ایک مرتبہ تکبیر تشریق پڑھنا وہ ہر مرد اور ہر عورت کے لیے واجب ہے، اور وہ تکبیر تشریق کیا ہے؟ اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد۔ جماعت کے ساتھ نماز پڑھ رہے ہوں تب بھی اس تکبیر کو پڑھا جائے گا، علیحدہ میں نماز پڑھ رہے ہوں تب بھی اس تکبیر کو پڑھا جائے گا، خواتین گھروں میں نماز پڑھیں وہ بھی ہر فرض نماز کے بعد اس تکبیر کو پڑھیں، مرد حضرات مسجد میں جا کر جماعت کے ساتھ نماز پڑھیں ان کے اوپر بھی ایک مرتبہ اس تکبیر کو پڑھنا واجب ہوگا، اور اگر یہ تکبیر رہ جاتی ہے تو پھر اس کا حل جو ہے وہ توبہ اور استغفار کی صورت میں ہے، کیونکہ اس کی ظاہری سی بات ہے کہ قضا جو ہے وہ نہیں ہوگی۔ اور دوسرا مسئلہ اس میں کہ خواتین جو ہے وہ ہلکی آواز سے پڑھیں گی، اور مرد حضرات کے لیے بہتر یہ ہے کہ وہ بلند آواز سے ان تکبیرات کو جو ہے وہ کہنے کا اہتمام کریں۔ تو یہ 2 اعمال ہیں جو ان خاص کر ان ایام میں کیے جاتے ہیں، حج اور قربانی کے علاوہ، کہ ایک تو ذکر اذکار کا جو ہے وہ اہتمام کیا جائے، اور دوسرا 9 تاریخ سے لے کر 9 تاریخ کی فجر کی نماز سے لے کر 13 تاریخ کی عصر کی نماز تک ان تکبیرات کو خاص اہتمام کے ساتھ کہنے کا جو ہے وہ ارادہ بھی کر لیا جائے، اور کہنے کا اہتمام بھی کیا جائے۔ اگر کسی ایک کو بھول جائے تو دوسرا اس کو یاد کروا دے۔ خواتین اکثر گھروں میں نماز پڑھتی ہیں وہ بھول جاتی ہیں، ان کے لیے آسان طریقہ یہ ہے کہ جس جگہ پر وہ نماز پڑھتی ہیں اس جگہ پر کسی کاغذ پر لکھ کر سامنے یہ تکبیر کے الفاظ لگا لیں، تاکہ جیسے ہی وہ نماز سے فارغ ہوں تو ان کے ذہن میں فوراً آ جائے کہ ہم نے اس تکبیر کو پڑھنا ہے، تاکہ ایک واجب کے اوپر جو ہے وہ عمل ہو جائے، اور فضیلت والا عمل ہے، ثواب سے بالکل بھی یہ عمل خالی نہیں ہے۔ انشاءاللہ اللہ سے امید یہی ہے کہ اللہ جل شانہ ان ایام میں جو بھی ہم اپنی استطاعت اور اپنی طاقت کے حساب سے جو بھی اعمال کر سکتے ہیں، اللہ سے دعا بھی یہی ہے کہ اللہ جل شانہ اپنی بارگاہ میں ان اعمال کو قبول فرمائے، اور یہ بھی دعا ہے کہ اللہ جل شانہ ہمیں زیادہ سے زیادہ ان ایام سے مستفید ہونے کی اور ان ایام کی برکات سے مستفید ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔